السلام علیکم، ہم یہاں عثمان شاوڑی کے احساس کفالت سینٹر میں کھڑے ہیں۔ یہاں پہ 12,000 کے بجائے 11,000 روپے دیے جا رہے ہیں، کٹوتی جا رہی ہے، کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہاں پہ اماں تاں کے گھنا پیسہ ملیا ہوا 11,000 روپیہ، 11,000 روپیہ ملیا تاں کے اماں گھنا ملیا 11,000 روپیہ ملیا تاں کے کون ملیا اماں تاں پوچھا گئی ہے تے 12,000 روپے کی قسط ہے تاں سان کے 11,000 روپے چھو دینا ہے اچھا یہ پٹ گھنا تاں رے اماں پوڑی کے گھنا پیسہ ملیا ان کے 11 ملیا پوری کھنی ان کے سدا 11 ملیا 1000 روپے کھنے نے 5 6 قسط ہے جلی نے کے 1000 جلی نہیں ہے کے نو پیری بیل ان کے 9000 دینا پیری گئے ان بین کے کوئی 10000 کھنی ہوئی تاں چیو کون تا اساں جا پیسہ چھو پیا اساں رکھو تا کمیشن اچھا ہاں اساں کے کمیشن رکھو تا اچنا سرکار کے جو یہ اساں عثمان شاہ اوڑی جے سینٹر تے بیٹھا ہوں ایتھے کٹوتی کئی ونجے تھی تقریبا 1000 کا 1500 2000 روپیہ کٹوتی کئی ونجے تھی ہیر جی اسی پوتا ہوں اساں ٹیم آئی جائے تا یہ جے ٹوٹل بجی ہیں کیر بھی کونے ٹوٹل 12,000 روپے کی قسط ہے ان میں تقریبا 1000 کا 1500 ائی 2000 روپے کی کٹوتی کئی ونجے تھی ہاں ایس پی رخسار صاحب کاوڑ صاحب کے ہتے جے ایس ایچ او صاحب کے اپیل ہے تا یہ جے کے غیر قانونی کم کن پیا ان کے جو گزارش ہے تا قانونی کاروائی کی مہربانی۔